عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ ذرا پیچھے پلٹی ہے صحابہ کے دور میں. آپ تو دنیا پڑے ہوئے ہیں, دین کا مطالعہ آپ نے کر رکھا ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو فام بخشا ہے. میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے پوچھتا ہوں, آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں جب تک رہے دعوی نبوت کے بعد کتنے سال رہے؟ بولو 23 سال. اور بولو تو صحیح, 23 سال. کچھ باتیں علماء کی یاد بھی رکھا کرو, خالی تقاریر سن کے وہ تو نہ ہونا کہ جی نشستن بگفتن کے برخواستن, تو یہ تو کچھ حاصل نہیں ہوگا, کچھ باتیں یاد بھی رکھا کرو. 23 سال زمانہ نبوت حضور کا رہا, حضور کی زندگی میں جب جہاد ہوا دو طرف کے لوگ اس دنیا سے گئے, حضور کو ماننے والے یعنی صحابہ, اور جو حضور کو نہیں مانتے تھے یعنی کفار. یہ دونوں جو طبقے ہیں حضور کی زندگی میں جو اس دنیا سے گئے ہیں دین اسلام کے نام پر, ان مرنے والوں کی یعنی قتل ہونے والوں کی یا شہید ہونے والوں کی تعداد کتنی ہے بتاؤ؟ اگر بتا دوں تو یاد رکھو گے؟ سچ سچ بتاؤ دل سے. پہلے صحابہ کا سنیں. علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ نے 209 لکھی ہے کہ جو صحابہ حضور کی زندگی میں شہید ہوئے وہ 209 تھے. کتنے؟ لیکن علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ کی اس حدیث کے ساتھ علمی طور پر وضاحت کے لحاظ سے آپ کہیں کہ اختلاف آیا, علامہ سید سلیمان سلمان منصور پوری رحمت اللہ علیہ کی عبارت سے, قاضی صاحب سلمان منصور پوری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو جہاد ہوئے, جو جنگوں کے علاوہ صحابہ گئے شہید کیے گئے, بچے جوان عورتیں مرد ان کل ان کی کل تعداد, قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھی ہے 259. کتنی؟ علامہ شبلی رحمت اللہ علیہ کی عبارت سے کتنے کا فرق آیا؟ 50. کل چلیں, علامہ رحمت اللہ علیہ کی اس عبارت سے تو بات مکتی مک جاتی ہے, کتنی ہو گئی؟ 259. وہ صحابہ جو دین اسلام کے لیے اس دنیا سے اپنی جان دے کر گئے ہیں, اور علماء نے فیصلہ کیا ہے کہ اس زمانے میں جو دین اسلام کے مقابلے میں کافر آئے اور لڑے اور مارے گئے 759. کتنے؟ 759. صحابہ کتنے تھے؟ 259. کافر کتنے مارے گئے؟ حضرت رفیق دم ہجرت کا جب دور آیا, حضرت کے دور میں عقیدہ ختم نبوت کے لیے صحابہ نے جنگ لڑی ہے, اس ایک جنگ کے اندر 1200 صحابہ شہید ہوئے. کتنے؟ 1200. اور یہ وہی مرحلہ تھا جب حضرت عمر کو فکر پڑی تھی کہ ان میں کم از کم 500 وہ حافظ قرآن تھے جنہوں نے الحمد کی الف سے لے کر والناس کے سین تک پورا قرآن حضور سے یاد کیا تھا. تبھی ان کو یہ فکر پڑی تھی کہ اگر ایسی جنگ ایک اور ہو گئی تو یہ جو قرآن اللہ کا امانت ہے ہمارے پاس, بقایا امت کو کیسے دیں گے؟ اور آج امت کا کیا حال ہے؟ انا للہ و انا. اچھا اگلی بات سنیں, جو صحابہ شہید ہوئے جو مسلمان شہید ہوئے وہ کتنے ہیں؟ ابھی بتایا ہوں 1200. کتنے؟ اچھا اب اس کے سامنے جو عقیدہ ختم نبوت کی اس جنگ میں کافر مارے گئے مرتد 22,000. کتنے؟ یہ اس زمانے کا 22,000 نہیں, اس زمانے کا 22,000 ہے. اس زمانے میں آبادی اتنی نہیں تھی. اب ذرا عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت کو سمجھو کہ وہاں پورے 23 سالہ زمانے نبوت میں مسلمان ہوئے 259, کافر کتنے ہوئے؟ 759. اور یہاں ایک عقیدہ ختم نبوت کے دفاع کے لیے جو جنگ صحابہ نے لڑی اس میں مسلمان کتنے؟ 1200. اور کافر کتنے؟ اس سے عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت کو سمجھو. اور یہ وہی مرحلہ تھا جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے اس جنگ میں
تمام صحابہ کو جھونک دیا یہاں تک کہ بدری صحابہ تک. تو کچھ حضرات پریشان ہوئے, انہوں نے فرمایا حضرت یہ تو بدری صحابہ ہیں. حضرت رفیق دم ہجرت نے فرمایا بدری صحابہ حضور کی ختم نبوت سے زیادہ قیمتی ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں آج آپ اور ہم کیا کر رہے ہیں, صرف ختم نبوت زندہ باد؟ بلکہ اکثریت کا یہ حال ہے وہ عقیدہ ختم نبوت کا معنی بھی نہیں جانتے. معاف کیا جائے مجھے, کسی کئی مسلمانوں سے آپ پوچھ لو عقیدہ ختم نبوت کا معنی, وہ بتا دے آپ میرے منہ پہ جوتے مارنا, اس کو پتا ہی نہیں ہوتا. ہر شے محنت سے آتی ہے, کوشش کرو اللہ تعالیٰ آپ کو عزتوں سے نوازے. کوشش کرو عقیدہ اسلام کے لیے محنت کرو, دنیا کی محنت سے آپ کو کوئی نہیں روکتا. اور انشاءاللہ عقیدے کے لیے محنت کرو گے تو دنیا کی محنت میں کوئی عقیدے کی محنت رکاوٹ نہیں بنتی, اللہ تعالیٰ برکت دیتے ہیں.